سن سات اجری اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کی. سات اجری میں کل تین غزوات غزوہ وادی القرآن غزوہ ذات الرقا اور غزوہ خیبر ہوئے تھے سات اجری میں کل پندرہ سرایا سریعہ نید قدیر سریعہ فدق حسمہ طربہ بنو کلاب ہیف سما دربا بنی مرہ بشیر بن سعد بنی ابی الحو جابر غزبہ یمن و جبار ابان بن سعید اور خیبر ہوئے تھے غزبہ وادی القرآ غزبہ وادی القرآ محرم سات ہجری کو ہوا تھا اس غزبہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تین سو بیاسی صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اس غزبہ میں گیارہ یہودی ہلاک ہوئے تھے اور ایک صحابی حضرت متم رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے تھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلّم وادی القراء میں چار دن رہے تھے اس غزبہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تین صحابہ اکرام حضرت خباب بن منظر حضرت عبادہ بن بشر اور حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو الادہ الادہ جھنڈے عطا کیے تھے سب سے بڑا جھنڈا حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کیا گیا تھا سریعہ تریعہ سریہ تریہ شعبان سات ہجری کو ہوا تھا یہ سریہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں بیجا گیا تھا اس سریا میں تیس مجاہدین شریک ہوئے تھے یہ سریہ بنو حوازن کے خلاف بیجا گیا تھا سریہ بنو کلاب سریہ بنو کلاب شعبان سات ہجری کو پیش آیا تھا اس سریہ کی قیادت حضرت ابکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی تھی یہ سریہ ضربہ کے نواح میں نجد کے مقام پر ہوا تھا اس جنگ میں فتح ہوئی تھی سریہ بشیر بن سعد سریہ بشیر بن سعد شعبان سات ہجری میں ہوا تھا اس سریعہ میں حضرت بشیر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سالار ریالہ تھے اس سریعہ میں تیس مجاہدین صحابہ اکرام نے شرکت کی تھی یہ سریعہ قبیلہ بنو مرہ کے خلاف لڑا گیا تھا سریعہ میفہ سریہ میفہ رمضان المبارک سات ہجری میں ہوا تھا اس سریعہ کی قیادت حضرت غالب بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی تھی اس سریعہ میں ایک ستیس مجاہدین نے شرکت کی تھی یہ سریعہ بنو عدال اور بنو سالوہ کے خلاف لڑا گیا تھا اس سریعہ میں اسامہ بن عطیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عین اس وقت قتل کر دیا گیا جب وہ کلمہ پڑھ چکے تھے انہیں حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قتل کیا تھا اور بعد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض پورس پر معافی مانگ کر اپنی جان بخشی کروائی تھی سریعہ الجناب شوال سات اجری کو پیش آیا تھا یہ سریہ بنو غطفان قبیلے کے خلاف بھیجا گیا تھا اس سریعہ کے امیر لشکر حضرت بشیر بن رضی اللہ تعالیٰ نو تھے اس سریعہ میں تین سو مجاہدین نے شرکت کی تھی اس جنگ میں دو آدمی گرفتار ہوئے اور مدینہ آ کر مسلمان ہو گئے تھے سریعہ اخرم بن ابی الآوجا سریعہ اخرم بن ابی الآوجا ذیل حج سات ہجری کو ہوا تھا یہ سریعہ قبیلہ بنی سلیم کے خلاف بھیجا گیا تھا اس سریعہ میں پچاس مجاہدین نے شرکت کی تھی واقعہ لیلت العریض خیبر سے واپسی پر پیش آیا تھا اس واقعے میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذمہ داری حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز فجر کے لیے اٹھانے کی سونپی گئی تھی لیکن وہ خود بھی نیند میں میو ہو گئے تھے کہ نماز کے وقت اٹھنے اور اٹھانے کی ہی نہ آئی اور آفتاب بلند ہو گیا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مور مبارک کی تین سطریں تھیں اس مور کے الفاظ اللہ محمد رسول تھے عمرہ القضاء عمرۃ القضاء سات ہجری بمطابق جون چھ سو انتیس عیسوی کو ہوا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زیقات سات ہجری کو عمرہ القدا ادا کیا تھا اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امرا دو ہزار صحابہ کرام تھے اس موقع پر حضرت عبداللہ بن رواح رضی اللہ تعالیٰ نے اونٹنی القصوہ کی مہار پکڑ کر اونچی اونچی آواز میں کفار کے خلاف اشعار پڑھ رہے تھے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اشعار پڑھنے پر ٹوکا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اس کے اشعار کافروں کے لیے تیروں سے زیادہ سخت ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ قربانی کے ستر جانور تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم شمالی سمت سے مکہ میں داخل ہوئے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم عمرۃ القضاء کے لیے مکہ میں چار زکاد میں داخل ہوئے داخل ہونے سے قبل بم بمطابق شرائط اسلحہ اور قربانی کے جانور مقام وطن میں چھوڑ کر آئے تھے ان جانوروں کے چارہ پانی کی ذمہ داری حضرت ناجیہ بن تجندب الاسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اوس بن خولی انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سرکردگی میں سو صحابہ اکرام کو اسلحہ اور قربانی کے جانوروں کی نگرانی میں چھوڑا تھا بیت اللہ پر نظر پڑتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اپنے کندھوں کو برہ نہ کر لو اور مستعدی سے دوڑتے ہوئے گرم جوشی سے بیت اللہ کا طواف کرو مستعدی سے دوڑنے میں اپنی شان و شوکت کا مظاہرہ کرنے کے لیے مسئلہات کو مد نظر رکھا گیا تھا اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں تین دن قیام کیا تھا مشکین مکہ نے تین دن گزرنے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آ کر یہ کہا تھا کہ اپنے صاحب سے کہہ دو کہ مکہ سے روانہ ہو جائیں کیونکہ مدت قیام عام بمطابق شرائط پوری ہو گئی ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ سے نکل کر مقام صف میں قیام کیا تھا جو کہ مکہ سے دس میل کے فاصلے پر واقع ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ چھوڑنے لگے تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بی... چھوٹی بیٹی حضرت عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوڑ کر گلے سے لگتے ہوئے کہا تھا چچا مجھے ساتھ لے چلیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ذو الحج سات ہجری کو مدینہ پہنچے تھے اس واقعے کے متعلق قرآن پاک کی سورہ فتح آیت ستائیس نازل ہوئی تھی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مرتبہ مسجد نبوی میں اپنا وہ ممبر استعمال فرمایا جس پر کھڑے ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نمازیوں کو خطبہ دیتے تھے اس ممبر کے نیچے دو سیڑھیاں تھیں اور اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کھڑے ہونے کی جگہ بنائی تھی یہ ممبر سات ہجری کو پہلی مرتبہ تیار ہو کر استعمال میں لایا گیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم مقامِ صہبا پر مقیم تھے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی گود میں سر مبارک رکھا ہوا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہی نازل ہونے سے حضرت علی رضی اللہ عنہ کی نماز اصل ادا نہ کر سکے تھے اور بعد از وہی حضرت علی رضی اللہ عنہ کہ اس جواب پر کہ میری نماز سے اثر فوت ہو گئی ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے سورج پھر نکل آیا تھا آج میں رمی کی سنت سات ہجری کے عمرہ میں ادا ہوئی تھی